چل بھائی جلدی چلا تھوڑا اگے ہو دس سے نا کے لکھو سانیا رشید آپ نے کیا بی بی یا بھائی میں آیا سانیا رشید ڈیٹ لکھ لی لے میاں میں سوال تیرا دو نا ہور دسو جی سب تے لکھ لکھو جا بات کے ایک گھر دا بندا ایک نا ہور دس محمد افضل لکھ لو ناصر نہ دے دے اچھا اس میں لگا دس اچھا پانچ مار لے جاگا باب ہٹ واز پیو ویکھے باما مکان
تعمیر شدہ چار دیواری اس کے علاوہ دو تولہ طلائی زیور اچھا موجود ہے دین کی ہاں دے ہو گیا ہو گیا اچھا جی اس کے علاوہ حسین جی بلا وجہ طلاق دے بلا وجہ 5000 بوڑھے ہو گئے ہیں اور مار دے جاگے نہ جا پا ہاں باندھ دے ترے منٹ میں چلے پانچ